بسم الله الرحمن الرحيم حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میرے اس مومن بندے کا جس کی میں کوئی عزیز چیز دنیا سے اٹھا لوں اور وہ اس پر ثواب کی نیت سے صبر کر لے تو اس کا بدلہ میرے یہاں جنت کے سوا اور کچھ نہیں، کیونکہ صبر بہت بڑی چیز ہے اور صبر کرنا اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے، اور اگر وہ دنیا میں اولاد یا اس طرح سے کوئی پیاری چیز انسان سے چھین لے، اس پر انسان صبر کر لے تو اللہ اس سے خوش ہوتا ہے اور اسے جنت سے کم نہیں دے سکتا۔